کربلا اور مکتب کربلا پر قربان ہونے والے شہداء سب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے با آواز بلند صلوات. دشمنان مکتب اہل بیت جو اس وقت پورے عالم میں بدامنی اور دہشت گردی کا جال بچھائے ہوئے ہیں, ان کی سازشوں کی ناکامی کے لیے با آواز بلند صلوات. ملک میں امن و سلامتی کی بحالی کے لیے با آواز بلند صلوات. جہاں جہاں اہل ایمان مصروف عزاداری اہل بیت ہیں ان کی حفظ و سلامتی کے لیے با آواز بلند صلوات. صاحبان حاجات جو ان محافل مقدسہ سے اپنی اپنی حاجات کی برابری کا توسل کرنا چاہتے ہیں ان سب کی حاجات کے پورا ہونے کے لیے با آواز بلند صلوات. تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے با آواز بلند صلوات. ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقہ قولی. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في شأنهم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على احبابهم واصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين. ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
الصلوات. اہل ایمان کو خطاب فرماتے ہوئے رب العزت کا سورہ المائدہ میں ارشاد ہے کہ اے اہل ایمان، تمہارا ولی اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے اور وہ ہستی ہے جو ایمان لائی ہے، نماز کی پابندی کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں، جو جو بھی اللہ کی ولایت کو تسلیم کرتا ہے، اس کے رسول کی ولایت کا اقرار کرتا ہے اور اس ہستی کی ولایت کو مانتا ہے جس نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی، تو یہ حزب اللہ میں ہے، اور یقین رکھو کہ حزب اللہ ہی غالب ہونے والے ہیں. باواز بلند صلوات. گفتگو یہاں تک پہنچی کہ ولایت اللہ نے اپنے لیے بھی ثابت فرمائی، اپنے رسول کے لیے ثابت فرمائی، اور اس ہستی کے لیے ثابت فرمائی جس نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی، اور مفسرین و محدثین نے اس امر کو تسلیم کیا کہ وہ ذات والا صفات امیر المؤمنین، امام المتقین، یعصوب الدین، حیدر کرار، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. خالق لم یزل و لا یزال نے دیگر آیات کریمہ میں یہ ارشاد فرمایا کہ مومنین مومنین کے ولی ہیں اور ان کی آپس میں ولایت موجود ہے. المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، آپس میں سارے اہل ایمان بھی رشتہ ولایت میں منسلک ہیں اور ان کے درمیان بھی تعلق ولایت گہرے طور پر موجود ہے. یعنی ایمان ایک مومن کو دوسرے مومن کا ولی بناتا ہے، اور اگر ایمان ہو اور ایک دوسرے سے ولایت و محبت کا رشتہ موجود نہ ہو تو سمجھ لو کہ تیرے اندر ایمان موجود نہیں ہے. تیری محبت کی بنیاد قوم و قبیلہ، دولت و ثروت، رنگ و نسل، زبان و لغت یا اس قسم کی چیزیں نہیں ہونا چاہیے. اگر باہمی محبت کی کوئی بنیاد ہے تو اس کا نام ایمان ہے، اور ایمان کا دوسرا نام حب علی ہے. ایمان کا دوسرا نام حب علی ہے، حب آل محمد ہے، وہی محبت جسے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا میں مودت فی القربا کا نام دیا گیا ہے. اور یہی وجہ ہے جہاں خالص ایمان ہوتا ہے وہاں نفرتیں نہیں ہوتی ہیں، محبتیں پائی جاتی ہیں. کبھی کبھی میں اس مثال کو پیش کر کے اہل ایمان کی توجہ مبذول کرنا چاہتا ہوں. اگر کراچی کا کوئی مومن فرض کیجئے کہ ٹوکیو کے ایئرپورٹ پر اترے اور وہاں جاپانی خد و خال، جاپانی قد و قامت، جاپانی زبان والا کوئی شخص آگے آئے اور وہ آپ کے سامنے بڑھ کر آ کے آپ کا مصافحہ کرے اور اس کراچی والے مومن کو کہے السلام علیکم یا علی مدد، باواز بلند صلوات،
اس کے بعد یہ اس سے کچھ پوچھنا چاہے وہ اس کی زبان کو نہ سمجھے، وہ اسے کوئی جواب دینا چاہے یہ اس کی گفتگو کو نہ سمجھے، باقی تو کچھ ایک دوسرے کو نہ سمجھ ہے، نہ کچھ پتہ چلتا ہے کہ تو کیا کہہ رہا ہے اور میں کیا کہہ رہا ہوں، دونوں ایک دوسرے سے اور کچھ بھی شناسائی نہیں رکھتے اور کوئی قدر مشترک نہیں رکھتے، رنگ و نسل بھی علیحدہ ہے، زبان بھی علیحدہ ہے، وطن بھی علیحدہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ایک کراچی کے مومن میں تجھ سے پوچھتا ہوں، فقط اس کا یہ جملہ جو اس نے بڑھ کر تیرے سامنے کہا، تیرے دل میں اس کی محبت کا بیج کاشت تو ہو جائے گا یا نہیں؟ جس کے دل میں محبت آ جائے گی وہ باواز بلند صلوات پڑھے گا، یا علی آخر یہ کیا وجہ ہے؟ تمہارا آپس میں اور تو کوئی اشتراک نہ تھا، کوئی چیز آپ کی قدر مشترک نہ تھی، لیکن تیرے دل میں اس کی محبت کا نور کس چیز نے داخل کر دیا؟ اس کو کہتے ہیں مودت فی القربا، اس کو کہتے ہیں حب اہل بیت، اس کو کہتے ہیں محبت علی، اور اللہ کے رسول نے فرمایا الا ومن مات على حب آل محمد مات شہیدا مات مغفور اللہ مات تائبا بشرہ ملک الموت بالجنہ ثم منکر ومنکیر جعل اللہ قبرہ مزارا لملائکۃ الرحمہ یفتح فی قبرہ بابان الی الجنہ یزف الی الجنہ کما تزف العروس الی بیت زوجہا. واضح ہے کہ میں کچھ مختصر کر رہا ہوں رسول اکرم کے فرامین قدسیہ کو سمجھانے کے لیے، ایک نقطہ ہی فقط بطور ترجمہ عرض کرتا ہوں. پاک پیغمبر کی حدیث کتب اہل سنت میں بھی موجود ہے اور کتب اہل تشیع میں بھی موجود ہے، سب نے تسلیم کیا کہ پاک پیغمبر نے فرمایا الا ومن مات على حب آل محمد جعل اللہ قبرہ مزارا لملائکۃ الرحمہ، جو حب آل محمد لے کے اس دنیا سے جاتا ہے، موت کے تختے پہ جب سوتا ہے تو اس کے قلب میں حب آل محمد کا نور موجود ہوتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ جعل اللہ قبرہ مزارا لملائکۃ الرحمہ، اللہ اس محب آل محمد کی قبر کی مٹی کی ڈھیری کو رحمت کے ملائکہ کے لیے مقام زیارت بنا دیتا ہے. بالفاظ دیگر اللہم صل علی محمد و آل، بالفاظ دیگر رب العالمین اپنی آسمانی مخلوق عرش پہ بسنے والے ملائکہ کو یہ حکم دیتا ہے کہ اپنے آسمان کو چھوڑو، اپنے عرش کو چھوڑو، جاؤ زمین پر. مجھے نہیں پتا آیا زمین سے آسمان کی طرف جانا معراج ہے یا آسمان سے زمین کی طرف آنا معراج ہے. بابا سے بلند صلوات. یا علی یا علی یا علی مدد. حکم ربانی ہوتا ہے اے میرے فرشتوں اور اے میرے ملائکہ زمین پہ اتر جاؤ اور جاؤ اس مٹی کی ڈھیری کی زیارت کرو جس کے نیچے وہ مؤمن دفن ہے، جس کے سینے میں وہ دل ہے، جس دل میں حب علی ہے. یا علی یا علی یا علی. عزیزان من، معمولی چیز نہیں ہے اگر یہ میں کہہ دوں کہ ملائکہ
اترتے ہیں زمین پر معراج پانے کے لیے. آخر جس مقام پر وہ ہیں وہاں سے اس مقام کو چھوڑ کر زمین پہ آنا یہ ترقی ہے یا تنزلی ہے؟ اور کیا رب کائنات اپنے ملائکہ کو کوئی ایسا حکم دے سکتا ہے جو ان کی تنزلی کا باعث ہو, جو ان کی پستی کا وسیلہ ہو, جو ان کو اعلیٰ مصروفیت کو چھوڑ کر ادنا مشغولیت کی طرف جانے کے حکم پر مبنی ہو؟ عقل و فکر کا تقاضا یہی ہے کہ خالق کبھی ایسا حکم نہیں دے سکتا کہ اپنے اعلیٰ کام کو چھوڑ کر ادنا کام کے لیے چلے جاؤ. پس ماننا پڑے گا حب آل محمد کوئی ایسا نور ہے کہ ملائکہ کو عرش چھڑا کر فرش پہ بھیجتا ہے تاکہ ان کے لیے باعث عزت بن جائے, ان کے مقام و مرتبے میں اضافے کا وسیلہ بن جائے. پس اگر ایک مومن کے دل میں آل محمد کی محبت موجود ہو اور ان کی قبر کے لیے ملائکہ کو اللہ زوار و زائر بنا کر بھیجے, تو مجھے فرمائیے قبر کی زیارت عبادت ہوئی یا بدعت بنی؟ یا مجھے نہیں سمجھ آتی. آخر حدیث تو یہی کہہ رہی ہے نا کہ جعل اللہ قبره مزارا لملائکت الرحمہ علا ومماتا علا حب آل محمد. علامہ زمخشری بھی اس کی روایت کرنے والوں میں شامل ہیں, علامہ فخر الدین رازی بھی اس کی روایت کرنے والوں میں شامل ہیں, علامہ محمد ابن یعقوب کلینی بھی اس کی روایت کرنے والوں میں شامل ہیں, ہاشم بحرانی بھی اس کی روایت کرنے والوں میں شامل ہیں. غرض ہے کہ علماء و محدثین اہل سنت اور علماء و محدثین اہل تشیع سب روایت کرتے ہیں کہ علا ومماتا علا حب آل محمد, جو محبت اہل محمد پہ مرتا ہے جعل اللہ, اللہ بناتا ہے. کون بناتا ہے؟ اللہ رب العزت بناتا ہے. کسی بادشاہ نے نہیں بنایا, کسی مجتہد نے نہیں بنایا, کسی علامہ نے نہیں بنایا, کسی امیر و کبیر نے نہیں بنایا. کس نے بنایا ہے؟ اللہ بناتا ہے. کیا بناتا ہے؟ مزار بناتا ہے, یعنی مقام زیارت بناتا ہے. لفظ مزار اس کو کہتے ہیں جو جائے زیارت ہو, جس کو اللہ زیارت گاہ بنائے. وہ جس کو اللہ زیارت گاہ بنائے اور بنائے بھی اپنے ملائکہ کے لیے, جبکہ ملائکہ کی تعریف قرآن مجید کرتا ہے کہ یفعلون ما یؤمرون لا یسبقونہ بالقول وہم بامرہ یعملون. ملائکہ ہمیشہ اللہ کے امر کے تابع دار ہوا کرتے ہیں, وہ تو کوئی ایک لفظ بھی اپنی زبان سے مرضی الہی کے خلاف نہیں نکالتے, سبقت الی القول نہیں کرتے, کوئی عمل ایسا نہیں کرتے جو امر الہی کے خلاف ہو. بس معلوم ہوا امر خداوندی ہوتا ہے, جاؤ اس مٹی کی ڈھیری یعنی قبر کی زیارت کرو. اب عالم اسلام کے محققین و مدققین و محدثین و صاحبان فتویٰ مجھے یہ بتائیں کہ یہ روایت تو یہ کہہ رہی ہے, یہ حدیث تو یہ کہہ رہی ہے, یا پیغمبر اکرم کا ارشاد تو یہ فرما رہا ہے کہ اللہ جائے زیارت بناتا ہے قبر محب اہل بیت کو اپنے ملائکہ کے لیے. اللہ جائے زیارت بنائے, کوئی مفتی کہے کہ قبر کی زیارت کرنا, لیکن سوال یہ ہے کہ اس مٹی کو یہ شرف کیوں ملا؟
آخر قبر ایک مٹی کی ڈھیری کو کہتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی بہت بڑا روضہ بنا ہوا ہو، کوئی اس کے اوپر بہت بڑی بلڈنگ بنائی گئی ہو، بہت بڑی خانقاہ سجائی گئی ہو، نہیں، ہو سکتا ہے آپ نہ جانے، میں نہ جانوں، کوئی نہ جانے، وہ جانے جو جاننے والا ہے۔ اس لیے کہ محبت آل محمد کا مقام قلب ہے، اور قلب کی گہرائی میں جو کچھ ہے اس کو کوئی نہیں جانتا، مگر وہی جانتا ہے جو علیم بما فی الصدور ہے، نہ جانتا ہو کوئی، لیکن چونکہ وہ تو جانتا ہے، ایک نہ جاننے والی میت کو بھی کہ نہیں جانتا کوئی کہ اس کے قلب کی کیفیت کیا ہے، اسے دفن کر دیا گیا قبر میں، لیکن وہ جانتا ہے کہ یہ دل معمولی دل نہیں ہے، یہ قلب عام سا قلب نہیں ہے، بلکہ اس کے قلب کے اندر اس کی محبت ہے جس کو میں نے ولی بنایا ہے۔ یا علی، جس اور امت مسلمہ کو آگاہ رہنا چاہیے، محب آل محمد کی قبر کی زیارت، زیارت ہے، اس کی عبادت نہیں۔ بہت سارے لوگ اپنے طور پر خیال کرتے ہیں یہ جی قبر پہ جاؤ گے تو عبادت ہو جائے گی اس قبر کی اور صاحب قبر کی۔ نہیں، باپ کی اطاعت، اطاعت باپ کی ہے، عبادت اللہ کی ہے۔ اس وقت آپ مجلس ذکر اہل بیت میں موجود ہیں، آپ مجلس سن رہے ہیں، میں مجلس پڑھ رہا ہوں، میرا مجلس پڑھنا کس کی عبادت ہے؟ ذکر حسین کا ہے، ذکر آل محمد کا ہے، ذکر شہدائے کربلا کا ہے، احترام ان پاک ہستیوں کا ہے، لیکن عبادت کس کی ہے؟ عبادت کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، ماتم حسین کا ہے، عبادت اللہ کی ہے۔ اس میں اشتباہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں کسی قسم کی انسان کو ملاوٹ اور خلط و ملط کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اگر اطاعت رسول کی کرتے ہیں تو رسول کی عبادت نہیں کرتے، رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اور اطاعت رسول عبادت کس کی ہے؟ جس نے رسول کو لائق اطاعت بنایا ہے۔ اللہ یا رسول اللہ، یا علی۔ پس معلوم ہوا ان نقطوں کے فرق کو سمجھنا چاہیے، اور کوئی بھی وہ جو کسی ولی اللہ کی قبر اور مزار کی زیارت کو جاتا ہے، کسی دوسرے کو حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس کے اوپر فتویٰ لگائے، اور تجھے کیا پتا کہ اس کے دل میں کیا ہے؟ کوئی کسی کے قلب کی کیفیت کا جائزہ اور اپنے طور پر اس کے اوپر مسلط کرنے کی کوشش نہ کرے، کم از کم اس سے پوچھو تو صحیح کہ تیرے دل کی نیت کیا ہے، اور اگر وہ یہ کہے کہ میں لائق احترام سمجھتا ہوں اس ہستی کو، اس لیے کہ اس کے قلب میں حب آل محمد اور حب رسول و آل رسول موجود ہے، میں تو احترام کرنے گیا ہوں، میں تو احترام کرتا ہوں، اور احترام کو ان کی عبادت نہیں سمجھتا، اس احترام کو اس کی عبادت سمجھتا ہوں جو لائق عبادت ہے، اور اس کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔
یہ نقطہ روشن اور واضح ہونا چاہیے، اللہ کے علاوہ اور کوئی لائق عبادت نہیں ہے، معبود برحق وحدہ لا شریک اللہ جل جلالہ ہے۔ آپ سب حضرات اس عقیدے میں میرے ساتھ شامل ہیں اور یقیناً شامل ہیں، اور جو اللہ وحدہ لا شریک کو اپنے معبود برحق اور لائق عبادت ہونے میں وحدہ لا شریک سمجھتا ہے، وہ اپنی اس عقیدہ توحید کی گواہی دینے کے لیے باواز بلند صلوات پڑھے۔ یہ مت سمجھیے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرنا یا اللہ کے علاوہ کسی اور کا احترام کرنا اس سے اس کی عبادت ہونے لگ جاتی ہے، یہ بہت بڑا مغالطہ ہے اور بہت بڑا اشتباہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ حتیٰ کہ میں یہ عرض کروں، انما ولیکم اللہ، تمہارا ولی اللہ ہے۔ اللہ کی ولایت میں آیا اللہ اپنی ولایت میں وحدہ لا شریک ہے یا اس کے ساتھ کوئی شریک ہے؟ مثلا میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ورسولہ، دوسرا ولی اللہ نے بیان کیا ہے اللہ کا رسول ہے، میں پوچھتا ہوں اللہ کے رسول کو ولی کس نے بنایا؟ رسول ولی ہے نا، رسول کو ولایت کس نے دی؟ ولی ہمارا کس نے بنایا؟ اللہ بھی ہمارا ولی ہے یا نہیں ہے؟ اب یہاں ایک بہت قابل غور سوال ہے، رسول کو اللہ ولی بنائے تو وہ ولی ہے، اللہ کو کون ولی بناتا ہے؟ رسول کو ولایت اللہ عطا کرتا ہے، اللہ کو کون ولایت عطا کرتا ہے؟ اسی سے پتا چلا رسول کی ولایت اور ہے، اللہ کی ولایت اور ہے، اللہ کی ولایت میں کوئی شریک نہیں۔ وہ مالکم من دونہ ولی ولا نصیر، تمہارے لیے سوائے اللہ کے اور کوئی ولی نہیں ہے، اللہ هو الولی، اللہ ہی فقط ولی ہے۔ ایک آیت میں فرماتا ہے اللہ هو الولی، مالکم من دونہ، من دون اللہ من ولی، اللہ کے علاوہ تمہارا اور کوئی ولی نہیں ہے، اللہ ہی فقط ولی ہے، تنہا اللہ ہی ولی ہے، ولایت اللہ میں منحصر ہے، محدود ہے، حصر ہے۔ ایسی بہت ساری آیات ہیں جن میں اللہ فقط اپنی ولایت میں اپنے آپ کو وحدہ لا شریک کہتا ہے اور کہتا ہے میرے علاوہ اور کوئی ولی نہیں، لیکن اگلی آیت میں کہتا ہے اللہ بھی تمہارا ولی ہے، رسول بھی تمہارا ولی ہے، اور رکوع میں زکات دینے والا بھی۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، زندہ باد، زندہ باد، یا علی، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اس نقطے کی طرف خوب توجہ کی ضرورت ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں، کئی بڑے عجیب و غریب لوگ ہوتے ہیں، وہ بھائی اللہ کے علاوہ اور کسی کو ولی نہ مانو، قرآن کہہ رہا ہے اللہ کے علاوہ اور کوئی ولی نہیں ہے، اللہ ہی فقط ولی ہے، مالکم من دونہ ولی، اللہ کے علاوہ اور کوئی ولی نہیں ہے، اکیلا اللہ ولی ہے۔ جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کو ولی مانا وہ قرآن کے مخالف ہو جائے گا، وہ مشرک ہو جائے گا، وہ بدعتی ہو جائے گا۔
جیسے کہ کچھ لوگ یہ کہنے کی کوشش کرتے ہیں شفاعت نہیں ہے، کوئی شفیع نہیں ہے، اللہ کے ہاں شفاعت کرنے کی کسی کو جرت نہیں ہے، کون اللہ کے ہاں شفاعت کر سکتا ہے؟ قرآن نے کہا ہے اللہ کے ہاں کوئی شفیع نہیں ہے، بس وہ اسی آیت پہ زور دے کے اس قسم کی آیتوں پہ زور دینے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے طور پر بہت سارے مریدوں کو پھنسا لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی اللہ کے علاوہ تو اور کوئی شفیع ہے ہی نہیں، اللہ کے ہاں کوئی شفیع نہیں ہو سکتا، لیکن جب ان کو کہا جائے ذرا آیت الکرسی تو پڑھو، من ذا الذی یشفع عندہ الا بِإذنِ، کون ہے جو بارگاہ الہی میں شفاعت کر سکے؟ یہاں تک رکو مت، یہاں تک ٹھہر نہ جاؤ، بلکہ اللہ بِإذنِ ہی کو تو پڑھو کہ مگر جس کو اللہ اذن دے، جس کو اللہ اذن دے اس کو اللہ اذن دیتا ہے کہ وہ شفاعت کرے، پس معلوم ہوا اللہ یہ کہنا چاہتا ہے میری بارگاہ میں ہر کس و ناقص کو شفاعت کرنے کا حق حاصل نہیں ہے، فقط اسی کو حق شفاعت حاصل ہے، بآواز بلند صلوات، فقط اسی کو حق شفاعت حاصل ہے جس کو اللہ اذن شفاعت اپنی بارگاہ میں دیتا ہے، بس معلوم ہوا کچھ ہستیاں ایسی ہیں کہ جن کو اللہ نے اذن شفاعت دیا ہے اور وہ شفاعت کرتے ہیں، شفاعت کریں گے، اور شاید ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں ہمارے اپنے اعمال، ہمارا اپنا کردار، ہماری اپنی نیکیاں، ہماری اپنی عبادتیں ایسی نہیں ہیں کہ ہم اپنے اعمال و عبادات کی بنیاد پر جنت کے مستحق ہو سکیں، جنت نہیں ملے گی ہمیں، مگر تب ملے گی جب ان کی شفاعت حاصل ہوگی جنہیں اللہ نے شفاعت کا اذن دیا ہے، من. اب جب یہ دونوں آیتیں ہم سامنے رکھیں گے تو نتیجہ کچھ اور ہوگا، فقط ایک آیت کو سامنے رکھو گے دوسری کو چھوڑ دو گے تو پھر یہ صورت بن جائے گی کہ یؤمنون ببعض ویکفرون ببعض، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کچھ آیتوں پہ ایمان لاتے ہیں اور کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں بلکہ ان کا انکار کر دیتے ہیں، اور جس نے قرآن کی ایک آیت تو کیا ایک لفظ کا بھی انکار کیا، ایک حرف کا بھی انکار کیا، تو وہ ایسے ہی ہے جیسے اس نے پورے قرآن کا انکار کر دیا، جیسے اس نے پورے قرآن کا انکار کر دیا۔ اس لیے جب مسئلہ شفاعت آئے گا تو بھی یہ ماننا پڑے گا کہ شفاعت ہے لیکن ہر کس و ناقص کے لیے نہیں، اسی کے لیے ہے جسے رب اس شفاعت کا اذن دیتا ہے۔ اور یہاں آ کر مجھے یہ کہنے کا حق دو، اگر رب کریم محمد مصطفیٰ کو اذن شفاعت نہ دے گا، علی مرتضیٰ کو اذن شفاعت نہ دے گا، فاطمہ زہرا کو اذن شفاعت نہ دے گا، حسنین کو اذن شفاعت نہ دے گا، ان ائمہ خدا کو شفاعت کا حق نہ دے گا جن کو کہتا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جن کو مقام طہارت و عصمت عطا فرماتا ہے اور جن کے متعلق فرماتا ہے وعزتی وجلالی ما خلقت سماء مبنیتا ولا ارضا مدحیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا تسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت الکسریٰ، مجھے اپنی عزت کی قسم،
مجھے اپنی عزت کی قسم، مجھے اپنی جلالت کی قسم، میرے دوستوں عزت کی قسم اٹھا رہا ہے اپنی عزت کی رب ذوالجلال، اپنی جلالت کی قسم کھا رہا ہے رب ذوالجلال۔ اس کائنات میں سب سے بڑی عزت ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کی، لیکن ان کی بھی عزت اس لیے ہے کہ اس ذوالجلال نے ان کو عزت عطا فرمائی ہے، اور وہ خود ایسی عزت والا ہے اس کو کوئی عزت عطا کرتا نہیں ہے، وہ ہر ایک کو عطا کرتا ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اللہ کے پسینہ سے نبی بنتا ہے، اللہ جسے چاہے وہ ولی بنتا ہے، جس پہ ہونے لگے خالق کو اتنا گمان، جس پہ ہونے لگے خالق کو اتنا گمان، ایسا انسان زمانے میں علی بنتا ہے۔ دونوں ہاتھ ملا کر کے نعرہ حیدر علی۔ تو اس لیے لولا کلما خلقت الافلاک، اے میرے حبیب اگر تو نہ ہوتا تو میں افلاک کو خلق نہ کرتا۔ اور نبی فرماتے ہیں جب تک میرے ساتھ صلوات میں میری آل کو شامل نہ کرو گے تمہاری صلوات مکمل نہیں ہو سکتی۔ بس معلوم ہوا محمد و آل محمد علیہ السلام وہ ہستیاں ہیں جن کو رب کائنات نے یہ منزلت عظمیٰ عطا فرمائی ہے کہ فرماتا ہے کہ ساری کائنات کو میں خلق نہ کرتا، شمس و قمر کو خلق نہ کرتا، بحر و بر کو خلق نہ کرتا، مختصر یہ کہ سب کچھ خلق نہ کرتا اگر تم نہ ہوتے اور تمہاری محبت نہ ہوتی جو تم سارے اس وقت زہرا کی چادر کے نیچے جمع ہو۔ میں تو ان کے لیے اس کائنات کو پیدا کیے ہوئے ہوں، تمہاری محبت میں میں نے خلق کیا ہے۔ بس عزیزان من، ساری کائنات جن کی محبت میں خلق کی ہے کیا ان کو شفیع نہیں بنائے گا؟ کیا ان کو شفیع نہیں بنائے گا تو پھر اور کن کو شفیع بنائے گا؟ بس مسئلہ شفاعت اپنے مقام پر حق اس طرح ہے کہ وہ آیتیں بھی برحق ہیں جن میں کہ وہ کہتا ہے کہ کوئی اور شفیع نہیں ہے، لیکن وہ آیتیں بھی برحق ہیں جن میں وہ کہتا ہے کہ وہی شفیع ہیں جن کو اللہ اذن دیتا ہے۔ اور جب دونوں کو ملا کے پڑھو گے تو پھر نتیجہ یہ نکلے گا ہر کس و ناکس کو رب کریم کی بارگاہ میں شفاعت کا حق نہیں ہے، اگر ہے تو محمد و آل محمد علیہ السلام کو ہے، یا ان کو ہے جن کے بارے میں وہ تصدیق فرماتے ہیں۔ اور جب ایسا ہے تو پھر میرے دوستو مقام ولایت میں بھی تمہیں ایسا ہی ماننا پڑے گا کہ اللہ ایسا ولی ہے کہ اس کی ولایت وحدہ لا شریک والی ہے، اس کو کوئی ولایت صلوات با واضح بلند بسم اللہ، اس کی اللہ اکبر یا رسول اللہ یا اس کی ولایت میں وہ اس لحاظ سے وحدہ لا شریک ہے کہ اس جیسا کوئی معبود نہیں، اس جیسی کوئی ذات نہیں، وہ اپنی ذات میں بھی وحدہ لا شریک ہے، وہ اپنے صفات میں بھی وحدہ لا شریک ہے، وہ اپنے اختیارات و افعال میں بھی وحدہ لا شریک ہے، وہ اپنے معبود برحق اور لائق عبادت ہونے میں بھی وحدہ لا شریک ہے، اس جیسا کوئی نہیں ہے، نہ اسے کوئی دے سکتا ہے
بہنوں سے کوئی دیتا ہے وہ دیتا ہے لیتا نہیں ہے، وہ عطا کرتا ہے اسے کوئی نہیں عطا کرتا، لیکن جب عطا کرنے پہ آتا ہے تو کہتا ہے مجھے ماننے والوں اگر تم نے فقط مجھے مانا اور ان کو نہ مانا جن کو میں نے دیا تو تم نے پھر مجھے بھی نہ مانا، اگر تم مجھے مانو اور میرے رسول کی رسالت کو نہ مانو میرے نبی کی نبوت کو نہ مانو تو پھر لا الہ الا اللہ پڑھنا بھی تمہیں کوئی فائدہ نہ دے سکے گا، لا الہ الا اللہ تمہیں تب فائدہ دے گا جب محمد الرسول اللہ پہ ایمان لاؤ گے، اور اگر محمد الرسول اللہ سے تمہیں ناراضگی ہوتی ہے تو ایک نہیں کروڑوں مرتبہ اربوں مرتبہ تم لا الہ الا اللہ کے ورد کرتے رہو اور ہو حق کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کر دو تو تمہارے لفظی لا الہ الا اللہ سے تمہیں کبھی نجات حاصل نہ ہوگی۔ لا الہ الا اللہ کو ماننے کا مطلب یہ ہے تجھے بھی مانتے ہیں اور جن کو تو منوائے ان کو بھی ہم مانتے ہیں، اور یہی وجہ ہے۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا زندہ باد زندہ باد زندہ باد مردہ باد مردہ باد یا علی۔ برادران ایمان بس آخری جملہ اس حوالے سے اتنا عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں گا، آخر وہ کون سا مسئلہ ہے اور وہ کون سا پیغام ہے جس کے لیے خداوند کائنات اپنے رسول کو متوجہ ہو کے کہتا ہے یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے رسول پہنچا دے وہ جو آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے اور یہ اگر آپ نے اس کو نہ پہنچایا تو آپ نے اپنی رسالت کو ہی نہیں پہنچایا۔ بعض لوگ بسا اوقات اس کا رخ پھیر دیتے ہیں اس کی طرف کہ اللہ اپنے رسول کو جھاڑ پلا رہا ہے، اللہ اپنے رسول کو جھنکی دے رہا ہے۔ نہیں میرے دوست، وہ اپنے رسول کو کبھی ایسے جملے سے یاد نہیں کرتا جس سے رسول کی عزت میں معمولی سا بھی حرف آئے یا اس کے مقام و مرتبے میں کوئی معمولی سا بھی سوئی کے سرے برابر بھی کمی آئے، بلکہ اصل مسئلہ یہ ہے وہ رسول اکرم کو ایسے الفاظ سے یاد نہیں کر رہا جس سے رسول کی عزت میں کوئی کمی آئے۔ ہاں اِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بلغت رسالتہ، اس لیے کہہ رہا ہے کہ امت کو اور کائنات کو علم ہو جائے پیغام ایسا ہے کہ اگر نہ پہنچایا جائے تو رسول کی ساری رسالت بے فائدہ ہو جائے گی، رسول کی ساری محنت عکارت چلی جائے گی۔ پیغام کی اہمیت کو اجاگر کرنا چاہتا ہے، پیغمبر کی عزت میں کمی نہیں کرنا چاہتا، پیغام کی عزت کو بڑھانا چاہتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم نے پھر فوراً انتظامات فرمائے اور غدیر خم کے میدان میں پالانوں کے ممبر پہ چڑھ کے یہ فرمایا کہ لوگو، بہت تفصیل ہے لیکن ایک جملہ، لوگو کیا مانتے ہو اَلَسْتُ اَوْلَى بِكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ، کیا میں ایسا ولی نہیں ہوں جس کو تمہارے نفوس پر تم سے بھی زیادہ حق حاصل ہے؟ اس محفل میں جو کوئی یہ سنے کہ رسول اکرم کا مجمع ہے، آپ غدیر میں موجود ہوں گے اور اگر ہوتے اور رسول اکرم آپ سے یہ پوچھتے اَلَسْتُ اَوْلَى بِكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ تو آپ سب کا جواب کیا ہوتا؟ جی، جو اپنی جان پر رسول کا حق اپنے سے بھی زیادہ مانتا ہے وہ بآواز بلند صلوات پڑھے، جو
جیسے آپ نے باواز بلند صلوات پڑھی اس دن سارے حاضرین نے روایات کے مطابق 1,20,000 تک کی روایتیں موجود ہیں، حاجی مرد اور حاجی خواتین موجود تھیں، فقط مردوں کا مجمع نہ تھا حاجیوں کا مجمع تھا، اور حج کرنے کے لیے مرد بھی جاتے ہیں اور خواتین بھی جاتی ہیں، سارا مجمع بھرا ہوا تھا، رسول گواہیاں لے رہے تھے اور آخری بات یہ کی کیا میں تمہاری جانوں پر تم سے بھی زیادہ حق رکھتا ہوں؟ انہیں نہیں، سب نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، قالوا بلا یا رسول اللہ، ہاں یا رسول اللہ ہم مانتے ہیں ہماری جانوں پر ہمارا اپنا حق اتنا نہیں ہے جتنا آپ کا ہے، کہ آپ تو ہماری جانوں پہ ولی ہیں۔ اور جب یہ مان لیا تو اس وقت فرمایا قم یا علی، علی اٹھو، علی اٹھے، ہاتھ پکڑا، بلند کیا، چاروں طرف گھمایا اور ہر ایک کو دکھایا اور فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا۔ بہت سارے لوگ، وقت ہم ہے، بہت سارے لوگ ابھی تک کہتے ہیں ہمیں مولا کا معنی سمجھ نہیں آیا کہ من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا سے اللہ نے، اللہ کے رسول نے کیا مراد لیا تھا؟ رسول نے اپنی مراد کو تو پہلے واضح کر دیا تھا کہ کون کون ہے کہ جو اپنی جان پر میرا حق اپنے آپ سے بھی زیادہ مانتا ہے، اور جو کوئی کسی کو اپنا ولی مانتا ہے، اپنا مولا مانتا ہے۔ مولا ماننے کا مطلب یہی ہوتا ہے میں اپنی جان کا اتنا مالک نہیں جتنا آپ مالک ہیں، میں اپنی جان پہ اتنا حق نہیں رکھتا جتنا آپ حق رکھتے ہیں، میری جان کہے ادھر چلو آپ فرمائیں ادھر چلو، میرا دل کہے میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں رسول کہے میدان میں اتر آؤ۔ عزیزان ایمان، اس وقت مولا ماننے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت انسان اگر اپنے دل کی بات پہ عمل کرے تو اس نے رسول کو مولا نہ مانا، اور جو رسول کے فرمان پہ عمل کرے اس نے رسول کو مولا مانا۔ یہ معنی ہے مولا کا، اور رسول فرما رہے ہیں جو مجھے اس معنی میں اپنا مولا مانتا ہے اس وقت تک اس کا مجھے مولا ماننا بھی قبول نہ ہوگا جب تک کہ اس کو مولا نہ مانے گا جس کا ہاتھ پکڑ کر میں دکھا رہا ہوں، جس کا میں مولا ہوں، اس کا علی مولا ہے۔ علی مولا، علی مولا، اور جو اس معنی میں مولا مانتے ہیں ان کو اگر امام حسین یہ فرماتے ہیں کہ چلے جاؤ یہ لوگ فقط میری بیعت کے طلبگار ہیں اور میں انکار کر چکا ہوں، میں ان کی بیعت نہ کروں گا، اور یہ میری بیعت کے انکار کے نتیجے میں مجھے شہید کر دیں گے، لیکن تم اگر اپنی زندگی بچانا چاہتے ہو تو میں تمہیں جانے کی اجازت دیتا ہوں۔ لیکن وہ ہیں سچے مولا ماننے والے، وہ ہیں صادق ولایت پر ایمان رکھنے والے۔ جواب میں یہی کچھ عرض کرتے ہیں، مولا کیا
ہم زندہ رہیں، آپ مارے جائیں، ہمیں اس زندگی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر 70 مرتبہ بھی ملے اور ہر مرتبہ آپ کے قدموں پہ نثار ہونا پڑے، ہم نثار تو کر دیں گے لیکن آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے. آؤ میرے عزیز دوستو، قلت وقت کے مد نظر چند جملے عرض کرتا ہوں. جب مولا نے سب کو اپنے سے امتحان میں پاس دیکھا تو فرمایا، تم میں جتنے مرد موجود ہیں کل سارے شہید ہو جاؤ گے، جتنے بھی تم میں رجال موجود ہیں کل سب درجہ شہادت پہ فائز ہو جاؤ گے. روایت یہ کہتی ہے، ایک 13 سال کا بچہ جو اس مجمع میں موجود تھا، جب اس نے سنا کہ چچا جان یہ فرما رہے ہیں جتنے مرد ہو سارے کل شہید ہو جاؤ گے، تو وہ 13 سال کا بچہ اٹھا اور اپنے چچا کی خدمت میں عرض کرنے لگا، انا فی من یقتل، اے چچا مجھے فرماؤ کیا میرا نام بھی شہیدوں کی فہرست میں ہے، کیا میں بھی شہید ہونے والوں میں ہوں یا نہیں. حضرت امام مظلوم کا سننا بجائے اس کے کہ فوراً جواب دے، سوال کر دیا، اے میرے لخت جگر قاسم، کیف الموت عندک، یہ تو بتا اس راستے میں تجھے موت کیسی لگتی ہے، اس راستے میں تجھے موت کا ذائقہ کیسا لگتا ہے. حضرت قاسم کا جواب آیا، یا اما الموت عندی احلا من العسل، اس راستے میں تو موت کا ذائقہ شہد سے بھی زیادہ میٹھا ہے، شہد سے بھی زیادہ شیرین ہے. عزادار، اس وقت امام نے فرمایا، اے قاسم فقط تو ہی شہیدوں میں نہیں ہے بلکہ میرا علی اصغر بھی شہیدوں میں ہے، میرا علی اصغر بھی شہادت پائے گا. جب امام حضرت قاسم نے یہ سنا پریشان ہو کے کہنے لگے، چچا جان کیا قاتل ہمارے خیموں میں گھس آئے گے، کیا لشکر ہمارے خیموں کے اندر آ جائے گے. سمجھا کہ علی اصغر تو ماں کی گود کی زینت ہے، علی اصغر تو گہوارے کی زینت ہے، لیکن عزادارو بالآخر مارکہ کربلا گرم ہوا، شہادتوں پہ شہادتیں ہونے لگی. روایت کہتی ہے، ایک وقت ایسا آیا جب امام کی آواز بلند ہوئی، حل من ناصر ینصرنا، کوئی ہے ہماری نصرت کے لیے آنے والا، تو ایک 13 سال کا بچہ تڑپ کر خیمے سے باہر آیا اور عرض کیا، لبیک انا یا اما، چچا میں حاضر ہوں، حلی میں رخصہ، مجھے اذن چاہیے. امام حسین کے بازو کھل گئے، قاسم کو اپنے سینے سے لگایا، چچا اور بھتیجا دونوں رونا شروع ہو گئے. بہت دیر تک روتے رہے، شاید بھائی کی نشانی امام حسن کی یاد کے تازہ ہونے کا باعث بن گئی. بالآخر قاسم سینے سے جدا ہوئے اور عرض کرنے لگے، حلی میں رخصہ. حضرت امام حسین نے کافی دیر تک انکار کیا، بالآخر قاسم کو اجازت ملی، 13 سال کا بچہ چلا مقتل کے اندر. جنگ تو بڑی خوبصورت لڑی ہے، لیکن اتنا ہی جملہ عرض کرنے کی گنجائش موجود ہے، قاتل کی تلوار قاسم کو زین سے زمین پہ لے جانے کا باعث بنی. حضرت قاسم کی آواز بلند ہوئی، یا اما ادرکنی، چچا جان میری مدد کو پہنچو. علامہ شہید مطہری یہاں فرماتے ہیں، ہر شہید جب زین کو چھوڑتا تھا تو اس کی آواز آتی تھی، علیک من السلام یا ابا عبداللہ، مولا ہمارا آخری سلام. لیکن جب یتیم زمین میں آیا تو یتیم کی آواز تھی، ادرکنی یا اما، چچا میری مدد کو پہنچو. اب تو ایک یتیم نے بلایا ہے، اب تو ایک یتیم نے بلایا ہے.
امام حسین ایسے گئے کہ کسی کے مقبر پاس ایسا نہ گئے. روایت کہتی ہے امام نے اپنی تلوار کو نیام سے نکال لیا اور تیزی سے گئے ادھر جدھر قاسم کی آواز آ رہی تھی. تلوار چلائی تو قاتل کا بازو قلم ہو گیا, اس کی چیخ نکلی, گھوڑے دوڑے, غبار اٹھا اور ایک مصیبت کا منظر بنا. جب غبار پھٹا تو نظر آیا کہ حسین مظلوم ہے, قاسم ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. حضرت امام کی آواز آ رہی ہے یعز علی واللہ, میرے دل کو یہ بات ہے میرے یتیم بیٹے ہمیشہ ستاتی رہے گی, تو مجھے مدد کے لیے پکارے, میں تیری مدد کو نہ پہنچوں, اگر پہنچوں تو میری مدد تجھے فائدہ نہ دے سکے. عزاداروں قاسم کا لاشا اٹھایا لے آئے مقتل کی جانب. ایک روایت کہتی ہے وہاں سلا دیا جہاں علی اکبر کا لاشا پڑا ہوا تھا, درمیان میں حسین بیٹھ گئے, ایک ہاتھ علی اکبر کے سینے پہ رکھا, دوسرا ہاتھ قاسم کے سینے پہ رکھا, عرش کی طرف چہرے کو بلند کیا, آواز آئی وہ غربتا علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. صلی علی محمد وآل